جلتا ہے منافق تو دھواں تک نہیں اٹھتا, ہم آگ لگاتے ہیں کسی اور طرح سے. خیال رکھنا علی کے منکر کئی لبادوں میں ڈھل رہے ہیں, ابو سے حیدر کی آگ ایسی کئی منافق ہی جل رہے ہیں. علی کا کھا کے علی کو بھونکے یہ تیری فطرت ہے, ورنہ ملا تیرے جیسے ہزاروں کتے علی کے ٹکڑوں پہ پل رہے ہیں.